السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقال الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. سورة آل عمران کی آیت نمبر 89 ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہے. اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے: إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا مِن بَعْدِ ذَلِكَ وَأَصْلَحُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ. مگر جنہوں نے توبہ کر لی کفر کے بعد، جنہوں نے توبہ کر لی، إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا مِن بَعْدِ ذَلِكَ، اس کے بعد یعنی اپنے کفر کے بعد، وَأَصْلَحُوا، اور اپنی اصلاح کر لی یعنی سدھر گئے. فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورُ رَحِيمٌ، تو یقیناً اللہ تبارک و تعالی بہت زیادہ بخشنے والا، بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے. یہاں پر اللہ تبارک و تعالی نے ان لوگوں کے سلسلے میں یہ بات بیان فرمائی ہے کہ بعض لوگ مرتد ہو گئے، اسلام چھوڑ کر کے کافروں سے مل گئے، لیکن بعد میں انہیں اپنی غلطی کا احساس ہوا تو پھر وہ اسلام کی طرف لوٹ آئے. جیسے امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک نام ذکر کیا، حارث بن سوید، تو یہ توبہ کر کے واپس آ گئے. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت ہے، اس کی مہربانی ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے بندے کی بھی توبہ قبول کر لیتا ہے، اور ایسے بندے کی بھی توبہ قبول کرتا ہے جو اسلام چھوڑ کر کے دوبارہ اسلام میں آنا چاہتا ہے. پہلے مسلمان تھا، پھر وہ کافر ہو گیا، مرتد ہو گیا، پھر وہ اسلام قبول کرنا چاہتا ہے، اسلام میں آنا چاہتا ہے. اپنے کیے ہوئے کا اسے، اپنی غلطی کا احساس ہوتا ہے، وہ سنبھلنا چاہتا ہے، سدھرنا چاہتا ہے، واپس آنا چاہتا ہے. تو اسلام کا دروازہ کھلا ہوا ہے، توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے، بس شرط یہی ہے کہ آدمی صدق دل سے توبہ کرے اور اسلام میں داخل ہو، اپنی اصلاح کرے. تو اللہ تعالیٰ کی جو ذات ہے وہ بہت مہربان ہے. فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمُ، تو یقیناً اللہ تبارک و تعالی بہت زیادہ بخشنے والا ہے، بہت رحم کرنے والا ہے، نہایت رحم کرنے والا ہے. حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں: وَهَذَا مِن لُطْفِهِ وَبِرِّهِ وَرَأْفَتِهِ وَرَحْمَتِهِ، کہ اللہ تعالیٰ بہت زیادہ بخشنے والا ہے، بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے، نہایت رحم کرنے والا ہے. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نرمی اور اللہ رب العالمین کی کا لطف، کرم، اس کا احسان، اس کی رحمت کا حصہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی توبہ کو قبول کرتا ہے. جو شخص مرتد ہو گیا تھا، اسلام سے نکل گیا تھا، اور وہ آدمی پھر پلٹنا چاہتا ہے، لوٹنا چاہتا ہے، واپس آنا چاہتا ہے، تو اس کے لیے دروازہ توبہ کا کھلا ہوا ہے، اسلام کا بھی دروازہ کھلا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ بخشنے والا ہے. اس سے سبق ملتا ہے کہ جو آدمی اسلام چھوڑ دے، تو اسلام جو چھوڑ دے تو اسے ایسے نہیں چھوڑ دیا جائے گا، یا اسے کوئی سزا بالفور نہیں دی جائے گی، بلکہ اسے نصیحت کی جائے گی اور اسلام کی طرف اسے بلایا جائے گا، توبہ کی دعوت دی جائے گی، اور توبہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے. یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے، میرے بندوں سے کہہ دو، اے میرے بندے، یا عبادی الذین اسرفوا، اے میرے بندے جنہوں نے اپنے آپ پر ظلم کیا ہے، بہت گناہ کیے، کبھی بھی لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے نا امید مت ہو، اللہ کی رحمت بہت کشادہ ہے، اللہ کی رحمت بڑی وسعت والی ہے، اللہ معاف کرنے والا ہے. تو نا امید نہیں ہونا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی دو صفت، غفور اور رحیم،
غفور کا معنی ہے بہت زیادہ بخشنے والا، اور رحیم نہایت رحم کرنے والا، یہ دونوں مبالغہ کا صیغہ ہے۔ تو اللہ رب العالمین ایسے آدمی کی بھی توبہ قبول کرتا ہے جو مرتد ہو کر کے دوبارہ اسلام کی طرف آنا چاہتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے توبہ کے سلسلے میں ہمیں کیا نصیحت کی ہے؟ ان اللہ یقبل توبۃ العبد ما لم یغرغر، جب تک بندہ نشہ کی حالت میں نہ داخل ہو جائے، جب جان سانس بالکل حلق تک پہنچ جائے، جان نکلنے والی ہو، تو اس وقت توبہ نہیں قبول ہوتی ہے، لیکن اس سے پہلے اگر آدمی توبہ کرتا ہے تو توبہ قبول ہوتی ہے۔ جب آدمی مرنے کی پوزیشن میں ہو جائے، روح نکلنے لگے اور آدمی اپنی نگاہوں سے فرشتوں کو دیکھنے لگے، موت کا مشاہدہ کرنے لگے، آخرت کی طرف قدم بڑھانے لگے، تو اس وقت توبہ نہیں قبول ہوتی ہے، لیکن اس سے پہلے توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے۔ یہ انسان کی انفرادی زندگی کا معاملہ ہے کہ موت سے پہلے وہ توبہ کر لے، توبہ قبول ہوتی ہے، اور دنیا کے اندر قیامت سے پہلے، سورج نکلنے، سورج پچھم سے نکلنے سے پہلے پہلے، مغرب سے نکلنے سے پہلے پہلے توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے۔ اللہ سے معافی مانگیں، اللہ معاف کر دے گا، توبہ کریں، اللہ تعالیٰ توبہ قبول کر لے گا۔ یہ سلسلہ جاری رہے گا دنیا کے اندر، یہ سلسلہ جاری رہے گا، اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا، معاف کر دے گا، معاف کر دے گا، معاف کر دے گا۔ توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ بہت بخشنے والا ہے، توبہ قبول کرنے والا ہے، جب تک کہ پچھم سے سورج نہ نکل آئے۔ جس دن پچھم سے سورج نکل گیا، قیامت انتہائی قریب ہے، اب توبہ کا دروازہ بالکل بند کر دیا گیا ہے، اب کسی بھی آدمی کی توبہ قبول نہیں ہوگی۔ جب سورج پچھم سے نکلے گا تو لوگ اسلام میں داخل ہونا چاہیں گے، توبہ کریں گے، گناہوں کو چھوڑنے کی کوشش کریں گے، ان سب کی توبہ کیا ہو گئی؟ برباد ہو گئی، ان سب کی توبہ قبول نہیں ہوگی۔ ہماری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اللہ کی رحمت کو جانیں، اللہ کی رحمت کو اور اس کی وسعت کو پہچانے کہ اللہ کی رحمت کتنی وسیع ہے۔ ایک آدمی اسلام کی نعمت ملی لیکن اسے چھوڑ دیا، لیکن اسے بعد میں سمجھ میں آتا ہے کتنی بڑی غلطی کی ہے، اسلام چھوڑ دے کتنا بڑا گناہ ہے معلوم ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا ہے، من بدل دینہ فاقتلوہ، جو اسلام چھوڑ دے، اپنا دین بدل دے، اس کو قتل کر دو۔ اتنا بڑا مجرم ہے، اتنا بڑا گنہگار ہے کہ اس نے دین کا سودا کیا ہے، اسلام چھوڑ دیا ہے، ایمان چھوڑ دیا ہے، کافر ہو گیا ہے، شرک کرنے لگا ہے، کفر کرنے لگا ہے، کتنا بڑا مجرم ہے، شریعت یہ کہتی کہ اس کو قتل کر دو۔ یہ قتل ہوگا حد سزا کے طور پہ نہیں کہ سزا مل گئی بندہ معاف ہو جائے گا، نہیں، یہ جو اس کو قتل کیا جائے گا یہ دنیا کی سزا ہے، آخرت میں سزا اس کی ملے گی، تو اس کو جو قتل کیا جائے گا یہ کفارے کے طور پہ نہیں ہے، یہ سزا کے طور پر ہے، یہ دنیاوی عذاب ہے، دنیاوی سزا ہے، آخرت میں اس کو سزا جہنم کی شکل میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ملے گی۔ لیکن اتنا بڑا مجرم ہے، اتنی بڑی غلطی اس سے ہو گئی ہے، مگر اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہا ہے، اگر یہ پلٹ آئیں، لوٹ آئیں، توبہ کریں، اصلاح کریں، اپنے آپ کو سدھار لے جائیں اور ایمان پر جم جائیں تو اللہ تعالیٰ کی توبہ قبول کر لے گا۔ ان اللہ غفور رحیم، یقین اللہ تبارک و تعالیٰ بہت رحم کرنے والا ہے، بہت مہربان ہے، نہایت رحم کرنے والا ہے۔ لہذا ہم سب کو چاہیے کہ ہم اپنے ایمان کی عظمت کو پہچانیں اور اسی ایمان پر جمے رہیں، استقامت اختیار کریں، توبہ کرتے رہیں، اللہ سے معافی مانگتے رہیں۔ یقیناً ہمارا رب بہت مہربان ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو آپ سب کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کی مغفرت فرمائے۔ آمین یا رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وسلم تسلیما کثیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔